अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं इम्तियाज़ अली अपने चैनल इम्तियाज़ अली इन्फॉर्मेटिव से। आज हमारी इस वीडियो सीरीज़ का तीसरा पार्ट है जिसमें हम शहादत हज़रत अली करमल्ला वजह आपको बताएंगे। इससे पहले दो पार्ट हो चुके हैं। इसमें हम आपको बताएंगे कि आपने क्या वसीयत फरमाई। तो हम आपको शुरू करते हैं इस वीडियो को। हकीम साहब ने ये बताया कि इसका इलाज सिर्फ इसमें है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा दूध पिएं। जब ये बात बाहर निकली तो कूफा के बहुत सारे यतीम बच्चे जो थे वो अपने अपने हिस्से का दूध लेकर आ गए। वो रास्ते में रोते आ रहे थे और कहते थे, ऐ यतीमों के बाबा, आप हमारे सब कुछ हैं, अगर आप न रहे तो हम क्या करेंगे, अगर आप न रहे तो हम एक बार फिर यतीम हो जाएंगे। हज़रत अली ने अपने बेटों इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलाया और उन्हें चंद नसीहतें फरमाईं। आपने उन्हें कहा कि आप मेरी बातें बेटा गौर से सुनना और अपने भाइयों को बताना, रिश्तेदारों को बताना और बाकी लोगों को भी बताना, ताकि सब लोगों को मालूम हो जाए कि मेरी वसीयत क्या है। उन्होंने सबसे पहले ये कहा कि हमेशा खुदा का खौफ मद्देनज़र रखना। आप घर हों, घर से बाहर हों, अकेले हों या मजमे में हो, आपने अल्लाह के खौफ को कभी नहीं भूलना। यहाँ मैं आपको एक वाक़या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान करता हूँ। वो कुछ साथियों के साथ घर से निकले। रास्ते में उन्होंने देखा कि एक चरवाहा तपती धूप में बकरियाँ चरा रहा था। आप उसके पास गए और उसे कहा कि आप ऐसा करो, एक बकरी हमें दे दो, हम सब उसको पकाकर खा जाते हैं, और अपने मालिक को कह देना कि ये बकरी जो है वो भेड़िया ले गया था। तो वो चरवाहा कहने लगा, मैं मालिक को ना भी कहूँ तो मालिक मेरी बात को सुनता है, लेकिन मैं अल्लाह से डरता हूँ। अल्लाह तो सब कुछ देख रहा है। अगर क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने ये कह दिया कि कौन सा भेड़िया था तो मैं क्या जवाब दूँगा। तो इस तरह से हज़रत उमर बड़े मुतासिर हुए और फिर आपने कहा, आओ हमारे साथ बैठकर खाना खा लो। तो वो कहने लगा, मैं रोज़े से हूँ। तो आपने फरमाया, रमज़ान तो नहीं चल रहा। तो उसने कहा, मैंने नफली रोज़ा रखा है। और उन्होंने कहा, इतनी धूप में, इतनी गर्मी में आपने रोज़ा रखा है। जब से मैंने कुरान की ये आयत पढ़ी है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमसे कहेंगे कि खाओ पियो, क्योंकि ये सब आपके लिए इसलिए इसका एहतमाम किया गया है कि आपने जो नेकियां दुनिया में रहकर भेजी थी, ये उसका बदला है। फिर फरमाया, बेटा दुनिया का लालच न करना, इसके पीछे कभी न भागना, इसको कभी तलाश न करना। अगर मिल जाए तो फिर भी इसकी परवाह न करना, ना मिले तो इसका गम बिल्कुल न करना, और हमेशा हक कहना और अजर अल्लाह से मांगना, और कभी भी जालिम का साथ न देना, हमेशा मज़लूम का साथ देना, इसके लिए चाहे आपको जान भी कुर्बान करनी पड़ जाए। और फिर फरमाया, आपस में सुलह रखना। एक दफ़ा का वाक़या है कि एक दफ़ा हज़रत हसन मसन्ना बिन इमाम हसन और हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र तैयार के दरमियान किसी बात पे बहस व तकरार हो गई। दोनों नाराज़ हो गए और अपने अपने घर चले गए। रात को हज़रत अब्दुल्ला को एहसास हुआ तो उन्होंने सोचा कि मैं सुबह जाके उनसे मासरत कर लूँगा। तो यही बात रात को हज़रत हसन मसन्ना इसके बारे में सोचते रहे और सुबह होते ही वो हज़रत अब्दुल्ला के घर चले गए। जब उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया और हज़रत अब्दुल्ला बाहर आए तो उन्होंने आके देखा तो हज़रत हसन मसन्ना बाहर खड़े हैं। तो अब हज़रत अब्दुल्ला ने फरमाया कि हसन, आप तो सबकत ले गए, मैं भी सोच रहा था कि मैं सुबह होते ही आपके घर जाऊंगा और इस बात पे माजरत करूंगा। हज़रत अली ने फरमाया कि यतीमों का ख़ास ख्याल रखना, उनका साथ वही सलूक करना जो अपने बच्चों के साथ करते हो, क्योंकि उनके वालिदैन दुनिया में नहीं रहे, अब उनको संभालने वाला कोई नहीं है। तो आप उनका बहुत ख्याल रखना, उनको घर का एक फ़र्द बना कर रखना। मैं यहाँ आपको एक वाक़या बयान करता हूँ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद पढ़ने के लिए जा रहे थे कि रास्ते में एक छोटा सा बच्चा बैठा रो रहा था।
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے رونے کی وجہ پوچھی تو وہ کہنے لگا میرا باپ شہید ہو گیا ہے اور میں اکیلا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تیرا باپ شہید ہو گیا ہے تو میں محمد تیرا باپ ہوں اور حضرت عائشہ تیری ماں ہے، تو کیا تجھے یہ اچھا نہیں لگتا؟ تو اس نے کہا یہ تو بہت اچھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے گھر لے گئے، اس کو اچھے اچھے کپڑے پہنائے، تیار کیا اور اپنے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے لے گئے۔ آپ نے فرمایا اپنے پڑوسیوں کا ہمیشہ خیال رکھنا، کیونکہ آپ کے نانا ہمیشہ اس بات پر زور دیتے رہے ہیں، بلکہ انہوں نے ایک دفعہ فرمایا تھا کہ جب جبرائیل علیہ السلام پڑوسیوں کے حقوق بتا رہا تھا تو مجھے ایسے لگا کہ کہیں وہ وراثت کے بھی حقدار نہ بن جائیں۔ اسی طرح ایک صحابی سعید بن عاص کا واقعہ بہت ہی دلچسپ ہے۔ ان کا ہمسایہ اپنا مکان بیچ رہا تھا اور جب اس نے مکان کا سودا کر لیا تو 1,00,000 درہم اس نے اس کو ادا کیے، تو وہ کہنے لگا یہ تو مکان کی قیمت ہو گئی، اب آپ مجھے پڑوس کے پیسے دیں۔ تو وہ کہنے لگا پڑوس کے پیسے کون سے؟ کون پڑوس کے پیسے دیتا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں آپ کو جو ہمسایہ دے کے جا رہا ہوں وہ سعید بن عاص ہے، وہ اتنا اچھا ہمسایہ ہے کہ اگر میں اسے نہ ملوں تو میرے بارے میں لوگوں سے پوچھتا ہے، اگر ملوں تو بڑی خندہ پیشانی سے ملتا ہے، اگر میں اپنی ضرورت کا اظہار کروں تو میری ضرورت پوری کرتا ہے، بلکہ کبھی ایسا موقع آتا ہی نہیں، وہ خود ہی میری ضرورتوں کا خیال رکھتا ہے، میری غیر موجودگی میں بھی میری عزت کا خیال رکھتا ہے۔ تو اگر تم وہ پیسے مجھے نہیں دو گے تو میں تمہیں مکان نہیں دوں گا۔ تو ابھی یہ بات چل رہی تھی تو کسی نے جا کے سعید بن عاص کو یہ بتایا کہ آپ کا ہمسایہ آپ کے بارے میں یہ خیالات رکھتا ہے، تو وہ بہت خوش ہوئے اور وہ آئے اور انہوں نے آ کر 1,00,000 دینار واپس کروا دیا اور خود سے 1,00,000 دینار اپنے ہمسائے کو دے دیا اور اسے کہا کہ اب آپ کبھی مکان نہ بیچنا اور یہ پیسے واپس بھی نہ کرنا، جب آپ میرے بارے میں اتنا اچھا خیال رکھتے ہیں تو میں پھر آپ کو اس طرح کا اچھا بن کر کیوں نہ دکھاؤں۔ بیٹا قرآن کا ہمیشہ خیال رکھنا، یہ نہ ہو کہ دوسرے لوگ تم سے آگے بڑھ جائیں، کیونکہ سب سے زیادہ قرآن پہ حق آپ لوگوں کا ہے۔ یہ قرآن آپ کے نانا پہ نازل ہوا ہے تو آپ نے قرآن کا خیال رکھنا ہے تاکہ دوسرے لوگ آپ پر سبقت نہ لے جائیں۔ اور بیٹا نماز کا خیال رکھنا، کیونکہ نماز جو ہے وہ دین کا ستون ہے، اور جب ستون ہی نہ رہے تو پھر کوئی بھی عمارت قائم نہیں رہتی۔ اس کے علاوہ حج بیت اللہ کا ضرور خیال کرنا اور کبھی بھی اس کو نہ بھولنا۔ امام حسن علیہ السلام نے اپنی زندگی میں تقریباً 50 حج کیے۔ جب وہ حج پہ جاتے تو پیدل جاتے اور ان کے ساتھ بہت ساری بہت خوبصورت اور اچھی اونٹنیاں ہوتی۔ کسی نے پوچھا کہ آپ اونٹنی پر سوار کیوں نہیں ہوتے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں اپنے آقا کے پاس جا رہا ہوں، اور ایک غلام جو ہے جب آقا کے پاس جا رہا ہے تو پھر وہ اونٹنیوں پر بیٹھ کر کیوں جائے، وہ پیدل چلا جائے، اس کی حاضری قبول ہو جائے، تو اس سے بڑا اللہ کا احسان نہیں ہو سکتا۔ آپ نے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ کا اہتمام کرتے رہنا اور جہاد سے کبھی نہ بھاگنا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ انفال میں فرمایا ہے کہ جس نے جہاد میں میدان جنگ میں پیٹھ پھیری اس کا ٹھکانہ بے شک جہنم ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا امر بالمعروف نہی عن المنکر پر عمل کرتے رہنا، اچھے کاموں کا کہنا اور برے کاموں سے روکتے رہنا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ حسن میرے جنازے میں کسی کو شریک نہ کرنا، صرف گھر والوں کو شریک کرنا، اور میری قبر کا کسی کو نہ بتانا، کیونکہ دین کے دشمن میری جسم کی بے حرمتی کریں گے اور مجھے قبر میں سے باہر نکال لیں گے۔ پھر آپ نے فرمایا میرے دشمن کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اگر میں زندہ رہا تو میں خود اس کا فیصلہ کروں گا، لیکن اگر میں زندہ نہ رہوں تو آپ میرے دشمن کو ایک ضرب سے مارنا، کیونکہ اس نے بھی مجھے ایک ضرب لگائی ہے، اور اگر وہ بچ جائے تو اس کو چھوڑ دینا، اگر آپ اس کو معاف کرنا چاہیں تو معاف کر دینا۔ پھر آپ نے فرمایا میری 2 حسرتیں رہ گئیں،
میرے پاس جتنا تھا، جتنا میں سخی تھا، اتنا لوگوں نے مانگا ہی نہیں، اور جتنا علم مجھے تھا اتنا لوگوں نے پوچھا ہی نہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے جام شہادت نوش کیا اور آپ نے آنکھیں بند کر لی۔ یہ وصیتیں کرنے کے بعد 21 رمضان المبارک کو کائنات کی یہ عظیم شخصیت جو ساری دنیا کے لیے مشعل راہ تھی، جو دنیا کے لیے ایک رول ماڈل تھی، وہ اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ آپ کا جنازہ آپ کے بیٹے امام حسن علیہ السلام نے پڑھایا اور اس میں سارے گھر والے شریک ہوئے، اور اس کے بعد آپ کو گورنر ہاؤس کے قریب ہی دفنا دیا گیا اور آپ کی قبر کو خفیہ رکھا گیا، کیونکہ خارجیوں کی بے حرمتی کا ڈر تھا۔ حافظ ابن کثیر البدایہ و نہایہ میں یہ سب کچھ درج ہے، جو کہ بیروت سے چھاپی ہوئی ایک کتاب ہے۔ حضرت علی کا روضہ عراق میں ہے، جس جگہ کو نجف اشرف کہا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو سیریز ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ نے اس کو دیکھا ہوگا، آپ اس کو پھر دیکھیں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں۔ انشاءاللہ تعالی وقت کے مطابق جو بھی ہوگا وہ واقعہ ہم آپ سے ضرور بیان کریں گے۔ آپ اس کو ضرور پڑھیں، اس سے آپ کو معلومات بھی ملیں گی اور ثواب بھی حاصل ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔